ईरान के लोग असल हम सो नहीं पा रहे हैं, पाकिस्तानी ईरान के लोग खा मुर्तज़ा नहीं पा रहे साहब, हैं। हम पाकिस्तानी इस चीज़ को बड़ी बखूबी समझ सकते हैं, क्योंकि हम खुद भी इस विक्टिमाइजेशन का मतलब ये हमारे साथ भी विक्टिमाइजेशन रही है ओवर द सोशल मीडिया। तो जो आप इशारा कर रहे हैं, मैं एज ए पाकिस्तानियों से और हमारे सारे सुनने वाले भी बिल्कुल वी कैन रिलेट टू इट, क्योंकि पाकिस्तान के बारे में भी एक तूफ़ान खड़ा हो जाता है किसी छोटी सी चीज़ पे। बलूचिस्तान के इशू पे भी आऊँगा, आपका कमेंट लूँगा। आप प्लीज़ अपनी बात को कंटिन्यू करें, मैं समझ रहा हूँ आप क्या कह रहे हैं। जी जी जी, बहुत अच्छी तरह से ये बात पाकिस्तानियों से अच्छी तरह कौन जान सकता है कि जो ममालिक जर्रा बराबर भी दुश्मन के सामने खड़े होने की सकत रखते हैं। कि दुनिया में दो तरह के मामला चल रहे हैं। या तो आप इस्तिकलाल के साथ, अपनी आज़ादी के साथ काम करेंगे, या फिर आप किसी न किसी के जेर तहत हिस्सा बनकर उनका काम करेंगे। तो जो ममालिक किसी भी तरह से अपनी आज़ादी और इस्तिकलाल को बरकरार रख के आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, तो ये जो एरोगेंट पावर्स हैं, ये जो कॉलोनियल पावर्स हैं, ये इनको ये पसंद नहीं है, इनका ये मिजाज है इस तरह का। तो पूरा मिडिल ईस्ट आप देख सकते हैं कि उसी मिजाज के जेर साया जिंदगी गुजार रहा है या आगे बढ़ रहा है। आगे बढ़ने से मेरी मुराद ये है कि जो भी उनके यहाँ काम हो रहे हैं वो उसी कॉन्टेक्स्ट के अंदर हो रहे हैं। तो बस यही सिचुएशन जो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ, ये ईरान के बाहर है, ईरान के अंदर बिल्कुल नॉर्मल है। और ईरानी इसलिए देखें इत्मीनान से जिंदगी गुजार रहे हैं, चूंकि इन्होंने जो इनकलाब के 47 साल हैं, कुछ हमारे यहाँ ये चीजें बयान नहीं की जाती हैं, माजरत के साथ, लेकिन मुझे ये बयान करनी है और मुझे करनी चाहिए। ये जो 47 साल इनकलाब के इन्होंने गुजारे हैं, इनके इतराफ के जो ममालिक हैं वो अय्याशियों में गर्क रहे। और इन्होंने काम किया, इन्होंने यानी तमाम तर पाबंदियों के बावजूद अपनी हिफाजत के जो जितने असबाब हो सकते थे, इन्होंने वो सब बनाए, असलहे से लेकर और ऑटोमोबाइल से लेकर इलेक्ट्रॉनिक्स से लेकर जो चीजें जरूरत थी, मेडिकल से लेकर। अभी आप देखिए मेडिकल के हवाले से भी पूरी पाबंदी है, लेकिन पूरी दुनिया में जो है वो इनके मेडिकल इक्विपमेंट्स इस वक्त एक्सपोर्ट हो रहे हैं, और खुद उसका कैंसर सबूत की हमने मेडिसिन भी इन्होंने उसका बनाई। सबूत हमने तो देखा है, इसराइल के साथ जंग में हमने देखा। जी, तो अब तो कैफियत ये है कि आपकी खिदमत में एक अच्छी बात अर्ज करूं। अब तो कैफियत ये है कि पहले ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं सैयद अली खामेनेई, उनका ये कहना था कि जो भी आप बनाएंगे वो लोकल प्रोडक्शन होनी चाहिए। लेकिन 12 रोजा जंग के बाद सुप्रीम लीडर, ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं, जो इनकी फोर्सेस की भी लीडर हैं, उन्होंने ये हुक्म जारी किया कि आपके सिस्टम के अंदर जिस चीज की भी कमी है, आप अपने दोस्त ममालिक के साथ मिलकर उसको पूरा करें, यानी रशिया और चाइना के साथ। और इस वक्त रशिया और चाइना से असलहे की मुकम्मल खेप ईरान के अंदर हर हफ्ते 2 हफ्ते के अंदर एक खेप आती है। और वो किससे मुतालिक है, इसका अभी तक किसी किस्म का कोई जो है वो किसी किस्म की कोई चीज बताई नहीं गई है। लेकिन यकीनन जो इनके एयर डिफेंस सिस्टम के अंदर खामियां थी उससे मुतालिक, और पिछले दिनों में इसराइल की एक रिपोर्ट पढ़ रहा था कि इसराइल ने जो ऑर्शनिक मिसाइल बनाया, कि जिसका वॉरहेड तकरीबन 2.5 टन का है, और जिगजैग की सलाहियत और दीगर चंद सलाहियतें जो इजाफी हैं। सुनने में ये आ रहा है कि कुछ चीजों के बदले रशिया ने, हो सकता है कि ओर्शनिक मिसाइल की टेक्नोलॉजी ईरान को मुंतकिल की हो। ये इसराइली जरीदे की रिपोर्ट थी। तो ये सारा सिलसिला है। और दूसरी अहम तरीन बात, जो इस वक्त जंगी माहौल बन रहा है, और आपने देखा होगा सोशल मीडिया के ऊपर और मीडिया के ऊपर एक तूफान बरपा है कि ईरान खत्म हो जाएगा, अमेरिका हमला कर देगा, ये कर देगा, वो कर देगा। इन सब चीजों का एक मुख्तसर जवाब आपकी खिदमत में दूंगा। यमन ने चंद महीने पहले ईरान का जो अमरीकी बहरी बेड़ा मार कर इस खत्ते से भगाया, इन समंदरों से दूर किया, उसकी मिसाल पूरी दुनिया को पता है। और वो इतनी जिल्लत आमेज शिकस्त थी अमेरिका की कि अमेरिका एक लफ्ज उसके ऊपर यमन को नहीं बोल कह सका। और यमन के साथ, यानी यमनी हौसियों के साथ, जो खुद यमन के 30 या 35% एरिया के ऊपर मुसल्लत हैं, उनसे ये डील की कि हमारा तुम्हारे साथ कोई झगड़ा नहीं है, तुमने जो इसराइल के साथ करना है वो तुम अपनी तरफ से अंजाम दो, हमारे साथ तुम्हारा कोई मामला नहीं है। तो मैं ये समझता हूं कि हौसियों के पास जो वेपन है वो खुद ईरानियों का दिया हुआ है, थर्ड लेवल की जो टेक्नोलॉजी है उनको मुंतकिल की हुई है। जब वो यहां से उसे भगा सकते हैं उस तीसरे दर्जे की टेक्नोलॉजी के जरिए, तो ये बात रोज़े रोशन की तरह वाज़ेह है कि ईरान, जो कि इस वक्त टेक्नोलॉजी, मिसाइल टेक्नोलॉजी के अंदर, ड्रोन टेक्नोलॉजी के अंदर दुनिया की लीडिंग नेशंस के अंदर आता है, वो यानी वो बतरीके औला अमरीकी बहरी बेड़ों को बुरी तरह से हिट कर सकता है। और दूसरी अहम तरीन बात, समंदर के अंदर
ایرانیوں نے مائنز لگا کر رکھے ہیں، جو ان کی حدود ہے، بڑی بڑی جو مائنز ہوتی ہیں وہ جی سمندروں کے اندر پھٹتی ہیں اور آنے والے آبدوزوں کو اور بحری بیڑوں کو غرق کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ایک میزائل ٹیکنالوجی جس کا ایران نے ابھی انکشاف کیا ہے، وہ 2500 کلومیٹر کی رینج تک وہ سمندر کے اندر جا سکتی ہے، اور وہ خصوصی طور پر آبدوزوں اور بحری بیڑوں کے ذریعے ہی بنائی گئی ہے۔ یہ کچھ وجوہات ایسی ہیں جو امریکہ تک پہنچی ہیں۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ وہ جو ہفتے اور ڈیلے اتوار ہو گیا کو ایک کی آپریشن۔ باتیں کرنے والا جی ٹرمپ تھا، جی اب وہ کہہ رہا ہے کہ ہم ایران سے مذاکرات کریں گے اور معاملات کریں گے۔ حالانکہ اہم ترین نقطہ آپ نوٹ فرمائیے گا، مذاکرات امریکہ کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن اسرائیل ایران کے ساتھ مذاکرات کسی طور نہیں چاہتا ہے۔ وہ اس کی سمجھ خواہش آتی یہ ہے، کہ وہ ظاہر ایران ہے کو اس کے ملٹری انٹرسٹ ہیں، اور وہ ظاہر ہے رجیم چینج کا اس کا ایک خواب اور اس کی جو وہ ہے کاوش ہے، اس میں آپ لوگوں کے جتنے بھی ہتھیار ہیں وہ نشانے پہ ہیں، وہ تو سمجھ آتی ہے۔ اگر مجھے اجازت دیں ایک تو نقطہ میرا ایڈ کر لیجیے گا جی کائنڈلی، جی پلیز کریں صرف ایک نقطہ ایڈ کر کریں لیجیے کریں کریں۔ گا۔ دیکھیے میں تو پاکستان سے ہوں، میں ایران سے نہیں ہوں، جی پہلی بات۔ دوسری جی بات، میں سٹڈیز کے لیے آیا ہوں۔ جی دوسری بات دیکھیے، اسرائیل رجیم چینج نہیں چاہتا ہے، یہی میں پاکستان کے ہر فرد کو سمجھانا چاہ رہا ہوں، اور بلوچستان پر بھی اسی لیے آپ کو لنک کروں گا یہیں سے۔ جی اسرائیل رجیم چینج نہیں چاہتا ہے۔ دیکھیے اگر رجیم چینج ہوتی ہے، جی اور رجیم چینج ہونے کی صورت میں حتماً امریکہ کو ایرانی ایسٹس چھوڑنے پڑیں گے۔ تو ایک امکان، کل میں امریکن ایک ریٹائرڈ کرنل میکگروور کا انٹرویو پڑھ رہا تھا، ڈوگلاس میکگروور کا، جی وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ایران کے اندر رجیم چینج ہوتی ہے تو امریکہ کو حتماً ایران کا جو پھنسا ہوا پیسہ ہے، جو کہ کئی بلینز کے اندر ہے، اسے چھوڑنا پڑے گا، اور ممکن ہے کہ ایران ترقی کر جائے اور اس خطے کے اندر مزید پہلے سے زیادہ اسٹیبلش ہو کے سامنے آئے۔ اس لیے اسرائیل چاہتا ہے کہ ایران کے اندر رجیم چینج نہیں ہو، بلکہ ایران کے چند ٹکڑے ہوں، جس کے اندر بلوچستان بھی ایک ٹکڑا بنے گا، اور پاکستانی اور ایرانی بلوچستان کو ملا کر اس خطے کے لیے اور اس خطے کے لیے ایک نیا اسرائیل بنایا جائے گا، منی اسرائیل، جو کہ پاکستان کے لیے بھی ایک عذاب بن جائے اور اس طرف کے خطے کے لیے بھی عذاب بن جائے، اور اسرائیل اور انڈیا کی ایک مکس پراکسی بن جائے۔ یہ اصل مسئلہ یہ ہے۔ آپ نے بڑی خوبی سے اس طرف اشارہ کیا۔ یہ بتا دیں کہ ایران کے اندر اکنامک کرائسس جو ہے وہ ایک بڑی ریئل تھریٹ ہے۔ ظاہر ہے سینکشنز لگی ہوئی ہیں ایران کے اوپر، ٹریڈ نہیں ہو پا رہی، اور امریکہ جو ہے وہ میک شور کر رہا ہے کہ وہ اسی پوزیشن میں رہے، اسی اکنامک کنڈیشن میں رہے، جس کے اوپر لوگوں کی بھی، ایرانینز کی ریزنٹمنٹ بھی تھی، انہوں نے احتجاج بھی کیا، اس کو حکومت نے اکنالج بھی کیا کہ احتجاج بنتا ہے ان کا اس سلسلے میں۔ وہ سچویشن کیا ہے، نمبر 1، اور نمبر 2 جو اسرائیلی تھریٹ ہے اس کو اب کیسے دیکھتے ہیں؟ امریکہ کو تو سمجھ آ گئی، اسرائیل کو سمجھ آسانی سے نہیں آتی، اس کی کیا پوزیشن ہے، بس یہ بتا دیجیے۔ اسرائیلی تھریٹ، ٹھیک ہے، صرف تھوڑا سا مجھے موقع دیجیے گا، مجھے اکنامک سچویشن سمجھانی ہے۔ اگر میں ایک لائن میں بتاؤں گا تو نہ بات آپ تک حل ہوگی نہ ناظرین تک۔ دیکھیے ایران کے اندر ایک مسئلہ یہ تھا کہ ایران تمام جو اجناس باہر سے آتی تھیں، ان کو جو کمپنیاں خریدتی تھیں ان کو $500% ڈسکاؤنٹ پر دیتا تھا۔ بات سمجھ رہے ہیں میری؟ جی مثال کے طور پر میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ اگر اس وقت ڈالر کی قیمت 1,40,000 پر ڈالر تومان ہے، 1,40,000 تومان، تو ایران میں جو کمپنیاں باہر سے خام مال لا کر یہاں پروڈکشن کرتی تھیں، ان کو 28,000 تومان کا $1 ملتا تھا، اور نتیجہ یہ ہوتا تھا کہ وہ کمپنیز بعض اوقات مال کم لاتی تھیں، ڈالر بچاتی تھیں، بعض اوقات جو مال لاتی تھیں یہاں ان کی پروڈکشن ہوتی تھی، پھر وہ اسمگلنگ، اس کو بڑے بڑے مافیاز جو ہیں وہ اسمگل کرتے تھے جو نیبرنگ کنٹریز ہیں، فار ایگزامپل عراق، کچھ پاکستان، کچھ ترکی، کچھ افغانستان، وہاں اسمگل ہوتا تھا ڈبل ریٹ کے اندر، تو وہ کمپنیاں اپنا پروفٹ ڈبل کر رہی تھیں، اس کا براہ راست اثر عوام کے دسترخوان پر نہیں پڑ رہا تھا، تو اور ڈالر کا ریٹ مزید بڑھتا جا رہا تھا۔ تو ایران کے اندر ایک اکنامک سرجری کی گئی کمپلیٹ، ایک اکنامک بائی پاس کیا گیا، وہ یہ کہ ڈالر جسے بھی چاہیے، چاہے وہ کسی کمپنی نے لینا ہو یا کسی عام آدمی نے لینا ہو، مثلا 1,40,000 تومان کا $1 اسے ملے گا، اب اس نے جو خام مال لانا ہے وہ لائے گا۔ تو اس کا نتیجہ کیا ہوا، یہ جو بیچ میں گیپ آیا اس میں یہ ہوا کہ وہ خام مال جو کمپنیاں باہر سے 500% ڈسکاؤنٹ پہ لا رہی تھیں وہ فل ریٹ پہ لانے لگی، تو یقیناً تیل کے ریٹ بھی 3 سے 4 گنا بڑھ گئے، یعنی اگر $50 کا تیل ہے ایک تو وہ کرائسس 200 بن روپے کا گیا، ہو گیا۔ میں آپ کی بات مرغ سمجھ کے ریٹ، جی جی اچھا، ایران نے کیا کیا
وہ جو ڈالر وہاں پہ کٹ کیا، وہ جو پوری قیمت میں ڈالر دیا، اس کو لوگوں کے اکاؤنٹس میں براہ راست منتقل کرنا شروع کر دیا تاکہ ان کی قوت خرید بڑھے۔ اچھا، یہ سارا پروسیس 6 سے 8 مہینے لے گا سیٹل ڈاؤن ہونے میں، کہ باہر سے چیزیں آئیں، لوگوں کے اکاؤنٹ تک پراپر پیسے جائیں، اور یہ سلسلہ، یہ ایک سرکل بن جائے، اور لوگ اور ایران نے کیا کیا، جتنے پیسے ایرانیوں کو دیے جائیں گے، ایرانی پابند ہوں گے اس سے لوکل پروڈکٹ خریدیں، باہر کی کوئی ٹھیک، پروڈکٹ وہ نہیں خرید سکتے ہیں۔ تو انہوں نے ایک سرکل بنایا جس سے ملک میں ایک سیلف اکنامک جو سسٹیننگ، پہیہ ہے جی اور بالکل، کرپشن کی جو کیفیت ہے، جی جی جی، وہ چل سکے اور بہتر ہو سکے۔ تو اس دوران وہ جو کاروباری تھے، تاجر تھے، انہوں نے احتجاج کیا کہ بھئی ہم اس مہنگائی میں ہمارا بازار ختم ہو رہا ہے، ہم نہیں کر سکتے۔ تو اس احتجاج کو ٹریپ کر کے تخریب کاری میں تبدیل کیا گیا۔ جی مرتضیٰ صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا، آپ نے بڑے اچھے طریقے سے اس کو سمپلیفائی کر دیا ہمارے ناظرین کے لیے۔ ناظرین، یہاں وقت ہوا ایک شارٹ کمرشل بریک کا، کہیں مت جائیے گا۔